अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। रमज़ान करीम। आज भी हम रमज़ान के मौजू पे यानी क्योंकि रमज़ान रहमतों का बरकतों का महीना है, जहाँ इबादतें होती हैं वहाँ तौबा का भी सिलसिला जारी है कि क्योंकि पहला अशरा रहमत का था, दूसरा इस्तगफार तौबा को भी कहते हैं, और इसके बाद जहन्नम से आज़ादी का होगा। तो इस अशरे की निस्बत से ये जो मैं वीडियो आज रिकॉर्ड कर रहा हूँ, इसमें जो मेरे जहन में, मेरे ख्यालात में या जो मेरा इल्म है उसके मुताबिक मैं आपसे बात करूंगा। इंशाल्लाह मेरी कोशिश ये होगी कि थोड़ा सा कंसेप्ट क्लियर किया जाए जो अक्सर सादालो लोग हैं जो उनके जहन में रहता है। मिसाल के तौर पे जो है तौबा एक ऐसा दरवाज़ा कह लें जिससे गुजरने के बाद इंसान के साबका सारे गुनाह माफ हो जाते हैं। यानी एक आप दरवाजे से दाखिल होकर बंद कर ले, पीछे वाला कुछ नजर नहीं आता, आगे नई दुनिया आपके लिए शुरू हो जाती है। तौबातुन नसूह यानी सच्चे दिल से तौबा करना, इकरार करना अपने गुनाहों का, शर्मिंदा होना रब के सामने, और फिर आने वाले वक्त में इस चीज को ना दोहराना, इसको कहते हैं तौबा। यानी कि अल्लाह मैं बहुत शर्मिंदा हूं, मैंने जो गुनाह किए अपनी जिंदगी में और मैं तेरी याद से गाफिल रहा, इस बात से मुझे माफ फरमा, और मैं वादा करता हूं कि ये जो मैं करता रहा हूं अपनी माजी की जिंदगी में, मैं ये आने वाली जिंदगी में नहीं करूंगा। तो इस तरह तौबा हो जाती है। आप सबको पता होगा, बस जो मैं वीडियो रिकॉर्ड करता हूं इसका मतलब ये नहीं है कि आपको पता नहीं होता। मेरे अलावा बहुत से अच्छे उलमा इकराम, इल्म वाले, उलमा हक तरह तरह की बयानात देते हैं, मगर इस्लाम नाम ही जो रिपीट करने का है, अहद करने का, अहद को तजदीद करने का है। जैसे मिसाल के तौर पे नमाज ले लें, दिन में 5 नमाजें, अगर अल्लाह चाहता तो दिन में एक बार नमाज दे देता, हम वो नमाज पढ़ते और हमारा सिलसिला खत्म हो जाता। क्योंकि दुनिया को इस कदर खूबसूरत बनाया गया, दुनिया के माल को, औलाद को, इंसान के सबसे बड़ा दुश्मन हर वक्त उसके साथ रहता है, वो उसको भुलाने में 1 मिनट लगाता है, क्योंकि इंसान नस्यान से है, भूल जाता है। इसीलिए दिन में 5 वक्त नमाज का मतलब ये नहीं है कि अल्लाह को आपकी 5 नमाजों की जरूरत है। अल्लाह बस ये देखना चाहता है कौन से बंदे मेरे साथ कमिटेड हैं, अपना वादा पूरा करना है जो आलम अरवाह में नमाज कर दिया गया। यहाँ उन्होंने सबने कहा था कि अल्लाह तू ही हमारा रब है। तो नमाज एक कहने के तजदीद अहद है, बार बार आप अपना जो अहद किया हुआ ला इलाहा इल्लल्लाह कह के अल्लाह के साथ कोई माबूद नहीं, कोई इबादत के लायक नहीं, उस चीज को बार बार दोहराते हैं। तो इसी तरह जो मैं वीडियो बनाता हूँ, मेरा मकसद भी यही होता है कि आपके पास जो इल्म है उसको दोबारा दोहराया जाए, रिमाइंडर दिया जाए अपने लिए भी और आपके लिए भी। जो मैं कहता हूँ इसका मतलब ये नहीं है कि आप लोगों को नहीं पता और मुझे ज्यादा पता है। आज जो बात करेंगे, हमारे यहाँ अक्सर लोग जो बेचारे सारी जिंदगी दीन से दूर रहते हैं, 20-25 साल, 30 साल, 50 साल, फिर जब उनको इस बात का ख्याल आता है कि अब ना अल्लाह की तरफ रुजू किया जाए, जिंदगी में कुछ ऐसा होता है कि वो मस्जिद की तरफ रुख करते हैं। जब वो मस्जिद की तरफ रुख करते हैं तो वो अपने आप में बड़े शर्मिंदा होते हैं, उनको तौबा का भी नहीं पता होता, तौबा करनी कैसे है। तो वो अब खुद इतने सादा होते हैं क्योंकि गुनाहों में गुजरी होती है और शर्मिंदा होते हैं। वो चाहते हैं कि कोई उन्हें अच्छी तरह उस रास्ते पे गाइड करे जिससे वो अल्लाह से जुड़ जाएं। और सबसे पहले जब जुड़ने की बात आती है तो नमाज सबसे पहला चीज है। वो बंदा नमाज की पाबंदी करता है और अपनी जो गुजरी हुई वक्त की नमाजें छूट गई हुई हैं, जो कज़ा हो गई हुई हैं, उनकी फिक्र करता है कि उनको किस तरह मैं पूरा करूं। और फिर वो जाता है इमाम साहब के पास, इमाम साहब से वो पूछता है कि जब मैंने नमाजें मेरी गफलत की हालत में या कुफर की हालत में छूट गई हैं मुझसे, कुफर मैंने इसलिए कहा है कि बैनल अब्दी व बैनल कुफरी तर्कुस सलात, बंदे और कुफर के दरमियान सिर्फ नमाज का फर्क है। और एक दूसरी हदीस है, मन तरकस सलात मुतअम्मिदन व कद कफर कान, जिसने जानबूझ के नमाज तरक की उसने कुफर किया। तो नमाज की बात आती है, वो जाके मौलवी साहब से पूछता है, मौलवी साहब मैं क्या करूँ? तो मौलवी साहब कहते हैं, अच्छा तू तो बहुत बड़ा गुनाह कर लिया, तेरी तो बख्शिश इसे सूरज मुमकिन है, तुझे पिछले 50 साल ने, जो पीछे 50 साल की नमाजें गुजर गई हुई हैं, तू वो भी अदा कर। अब बंदा दिन में 5 नमाजें बड़ी मुश्किल से अपने जिंदगी के औकात, अपने मामला से निकाल के पढ़ता है। अब पिछले 50 सालों की अगले 10 सालों में नमाजें उसने पढ़नी है,
اس کی زندگی میں اس کو 50 سال کے بعد اس کو اس بات کا علم ہو جاتا ہے کہ زندگی جو میں نے گزار لی اب باقی سے بہت کم ہے اور میں توبہ کر کے اللہ سے جڑنا چاہتا ہوں. وہ بیچارہ 5 نمازیں ایک وقت میں پڑھتا ہے کیونکہ مولوی صاحب نے معذرت چاہتا ہوں مولوی صاحب نے کہہ دیا کہ آپ اپنی نمازیں پوری کریں، مگر مولوی صاحب قرآن سے خود نا واقف ہیں. اب مثال کے طور پہ آپ کے سامنے کچھ مثالیں رکھوں گا تاکہ ان مثالوں کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ یہ بات ذہن میں رکھیں کہ توبہ کرنے کے بعد آپ کو پچھلے گناہوں کا حساب نہیں دینا ہوتا، یہ ان کا کفارہ نہیں ادا کرنا ہوتا. کفارہ سے مراد اب نمازیں چھوٹ گئی ہیں تو توبہ کی ہے تو پچھلے 50 سالوں کی نمازیں پڑھنی ہے، یہ ایسا نہیں ہوتا. مثال کے طور پہ اللہ جو ہے نا بڑا ہی رحمان ہے، رحیم ہے. اس کی مثال اکثر مولوی اپنے خطبوں میں دیتے ہیں. یہ ایک بندے نے 99 قتل کر لیے، 99. اب اس کا دل میں خیال آیا کہ توبہ کروں. وہ کسی امام مسجد کے پاس جاتا ہے کہ میں نے 99 قتل کر لیے ہیں، میں اب توبہ چاہتا ہوں. تو وہ مولوی بھی کوئی ایسا ہی ہوتا ہے جو دوسرے اب ہمارے معاشرے میں پائے جاتے ہیں، بندوں کو پچھلے 50 سالوں کی نمازوں پہ لگا دیتے ہیں. اس نے کہا نو تو بہت بڑا گناہ گار ہے، تو بخشا جانا ہی نہیں ہے. اس نے کہا جا 99 ہو گیا، وہاں 100 پورا کر کے سینچری کرتا. اس نے اس کو بھی قتل کر دیا. پھر وہ دوسرے راستے پہ چلا. یہ قصہ تھوڑا لمبا، آپ سب کو پتہ ہی ہوگا کہ اس نے جب توبہ کا سوچ لیا تو وہ جس راستے کی طرف جا رہا تھا توبہ کے لیے، راستے میں اس کی موت ہوگی. پھر اللہ تعالیٰ نے کیسے اس معاملے کو سمیٹا، اس کی توبہ کو قبول کیا. جو سفر اس نے کیا تھا توبہ کی طرف جانے کے لیے وہ تھوڑا تھا، ابھی سفر باقی تھا جو وہ زیادہ تھا. تو اللہ نے زمین کو حکم دیا، وہ جو سفر تھوڑا تھا اس کو زیادہ دکھا دیا، جو فاصلہ باقی زیادہ تھا اس کو کم کر دیا. اور زمین و جو جنت اور جہنم کے فرشتے آئے تھے ان کے درمیان فیصلہ اس صورت پہ ہوا کہ جنت والے لے جائے کیونکہ اس نے فاصلہ زیادہ طے کر لیا. کیونکہ اللہ سے جب خلوص دل سے نیت سے توبہ کر لیتے ہیں نا، معلم یا غرغر، موت کے غرغرے سے پہلے جو آخری وقت میں آپ کے حلق سے آواز نکلے گی، اس سے پہلے اگر آپ توبہ کر لیں تو اللہ قبول کرتا ہے. اس وقت تک آپ کے پاس مہلت ہے، اور توبہ ہی واحد راستہ ہے اپنے سابقہ گناہوں کا کفارہ ادا کرنے کے لیے. اب دوسری ایک اور مثال لے لیں. کیا مولوی سناتے ہیں، اب ہم بڑے ہوئے ہیں، کچھ ان کے خطبے سنے، ٹھیک ہے ہم زیادہ اچھے نہیں ہیں مگر کچھ باتیں ان کی اچھی بھی ہوتی ہیں، جو اچھی ہیں ان کو بات کرنا چاہیے. وہ کہتے ہیں یہ ایک بدکار عورت تھی، ساری زندگی وہ ناچتی تھی یا زانی تھی یا شرابی تھی، جس طرح کی بھی تھی. اس نے اپنے جوتے میں کتے کو پانی پلایا اور وہ بخشی گئی. یعنی اللہ چھوٹی سی اسباب کی وجہ سے بندے کو بخش دیتا ہے. توبہ ایک بہت بڑی چیز ہے. جیسے سورۃ الزمر میں آیت 53 ہے، اللہ تعالیٰ اس میں فرماتا ہے قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِن رَحْمَتِ اللَّهِ. اس آیت میں اللہ نے 4 چیزیں بات کی ہیں. اپنے نبی سے کہا قُلْ يَا عِبَادِي، کہہ دو اے میرے نبی، الَّذِينَ أَسْرَفُوا، ان لوگوں سے جنہوں نے اپنی جانوں پہ ظلم کیا، عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ، اپنی جانوں پہ، لَا تَقْنَطُوا مِن رَحْمَتِ اللَّهِ، اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہوں. إِنَّ اللَّهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا، یقین جانو اللہ تعالیٰ سارے گناہوں کو بخش دیتا ہے. قرآن کہہ رہا ہے، میں تو نہیں کہہ رہا. انہو هو الغفور الرحیم، وہ واقع ہی بڑی بخشش بڑی رحمت والا ہے. یہ بھی قرآن کہہ رہا ہے. یعنی قرآن ہمیں ایک طرف کہہ رہا ہے، اپنے نبی کو کہہ رہا ہے کہ میرے بندوں کو بتا دو اگر تم نے اپنی جانوں پہ ظلم کر لیا ہوا ہے تو اللہ کی امید سے، اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہو. اللہ کی رحمت بڑی وسیع ہے. اب اس کی مثال لے لیتے ہیں. قرآن کو جب بھی ہم شروع کرتے ہیں کسی بھی صورت کو، سب سے پہلے ہم پڑھتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم، جو رحمان، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا رحمان اور رحیم ہے. اب اس کو ایسے بھی تو شروع کیا جا سکتا تھا نا، اللہ کے دوسرے نام بھی تو ہیں نا، جبار القہار، بسم اللہ الجبار والقہار، یعنی اللہ جبار القہار ہے. ایسا تو نہیں اللہ نے کیا، نعوذ باللہ. اللہ نے اپنی رحمت کو مد نظر رکھتے ہوئے بسم اللہ الرحمن الرحیم، یعنی وہ اس چیز کو علماء نے دیکھیں. اب قرآن کو ہر صورت پڑھنے سے پہلے ہم الرحمن الرحیم پہلے پڑھتے ہیں، یعنی وہ رحمان اور رحیم ہے. اللہ تعالیٰ کسی کو عذاب نہیں دینا چاہتا، اسی لیے تو اس نے موت کے گرگرے سے پہلے تک اس کو مہلت دی ہے معافی کی. اب مثال بڑی مشہور بات ہے، کہتے ہیں جب فرعون ڈوب رہا تھا تو کچھ فرشتے اس کے منہ میں ریت بھر بھر کے ہاتھوں میں بھر بھر کے اس کے منہ میں ڈال رہے تھے تاکہ یہ کہیں توبہ نہ کر لے، اور اگر اس نے توبہ کر لی تو اللہ اس کو بخش دے گا. تو اسی طرح اگر وہ ایک فرعون جیسا ظالم بندہ مرنے سے پہلے توبہ کر کے اس فرشتوں کو اس بات کا علم ہے کہ اللہ معاف کر دے گا، تو عام بندہ جو نمازیں چھوڑی ہوئی ہیں اس نے، یا جو چھوٹے موٹے اس نے گناہ کیے ہیں، وہ تو توبہ سے دھل جائیں گے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہی راستہ دیا نا.
اللہ تو اپنے بندوں سے محبت کرنے والا ہے، وہی تو ہر جگہ پہ اس کا الرحمن الرحیم سب سے زیادہ بیان ہوتا ہے۔ سورت کوئی بھی پڑھنی، کوئی بھی کام کرنے سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم کہنا چاہیے، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا رحمان اور رحیم ہے۔ یعنی رحمان اور رحیم کا جو اس کا نام ہے وہ دوسرے ناموں کی نسبت زیادہ طاقتور اور اللہ کو پسند ہے، اور اسی وجہ سے اللہ بار بار اس چیز کو کہتا ہے۔ اب یہ جو آیت میں نے پڑھی ہے سورہ زمر کی 53، اس میں چار چھوٹی سی آیت میں اللہ نے چار چیزیں بتا دی، اپنے نبی سے کہہ دیا کہ کہہ دو میرے بندوں سے جنہوں نے اپنی جانوں پہ ظلم کیا، عبادی یا میرے بندے، کل کہہ دو یا عبادی یا میرے بندے۔ اللہ عبادی بھی کا مطلب بندہ ہے، مگر عبادت گزار بندہ۔ عام بندے کو انسان کے زمرے میں لایا جاتا ہے، مگر جب جیسے اشہد اللہ الہ الا اللہ واشہد ان محمدً عبدہ ورسولہ، عبدہ کا مطلب ہمارے ہاں جو علماء کہتے ہیں وہ کہتے ہیں انسان، میں کہتا ہوں انسان تو ہے مگر وہ انسان جو عبادت گزار ہے، پرہیزگار ہے۔ عبد بندہ اللہ کی عبادت کرنے والے کو کہا جاتا ہے، عام بندے کے لیے عبد کا لفظ نہیں استعمال ہوتا۔ تو اسے ہی اللہ نے ادھر بھی اپنے نبی سے کہا کہ وہ جنہوں نے اپنی جانوں پہ ظلم کر لیا، یعنی گناہ کر لیے، شرک کر لیا، وہ اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہوں۔ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا، اللہ تعالیٰ جو ہے یقیناً سارے گناہوں کو بخش دیتا ہے۔ یہ قاری منصور سلمی ہے، سعودی عرب کا، میرا سب سے فیورٹ قاری ہے۔ میں اس کے زبان سے جب یہ آیت سنتا ہوں تو رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ ایک تو یہ آیت بڑی سادہ اور بڑی واضح ہے، دوسری اس کی آواز اللہ نے جو اس کو دی، اس کا بیان کا طریقہ جیسے وہ قرآن سے باتیں کر رہا ہوتا ہے۔ یہ مجھے سب سے کہہ لیں، اللہ کے قرآن تو سارا ہی پیارا ہے، مجھے سب سے پیاری جو آیت لگتی ہے نا یہی ہے، کیونکہ میں بھی گناہ گار بندہ ہوں، میں بھی وہ دیکھتا ہوں، تو مجھے یہ آیت پڑھنے کے بعد تسلی ہو جاتی ہے کہ اگر توبہ کروں گا تو اللہ بخش دے گا۔ تو اس چھوٹی سی آیت میں چار چیزیں بتا دی اللہ نے بڑی بڑی۔ ایک تو کبھی نا امید نہیں ہونا اس کی رحمت سے، چاہے جو بھی ہو جائے اس کی رحمت سے نا امید نہیں ہونا، کیونکہ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا، وہ سارے گناہوں کو بخش دیتا ہے۔ انہ هو الغفور الرحیم، بے شک وہ واقعی بڑی بخشش اور بڑی رحمت والا ہے۔ اب بات یہی چل رہی ہے، آج کا موضوع ہے کہ توبہ جب کرتے ہیں نا آپ، تو توبہ مطلب ہی اس کا یہ ہے کہ آپ اپنے کیے پہ شرمندہ ہیں، تو شرمندہ ہونے کے بعد آپ اپنے 50 سالوں کی اللہ سے جب کر لیں گے، شرمندگی کا اظہار توبہ کر لیں گے، تو پھر پچھلے 50 سالوں کی نمازیں آپ نے حالت کفر میں چھوڑی ہیں، کیونکہ نماز بندے اور کفر کے درمیان نماز کا فرق ہے۔ اب آپ نے حالت کفر میں چھوڑی ہیں، تو اس طرح جو غیر مسلم ہے مثال کے طور پہ، وہ آخری عمر میں آ کے مسلمان ہو جاتا ہے، تو اس کو کیا پچھلے سارا، کیونکہ اس نے اب اقرار کر لیا، وہ اللہ کو مانتا ہے، ظاہر بات ہے اس نے اپنی زندگی میں اقرار کر لیا، اور جو پیچھے کی نمازیں پھر اس کو وہ بھی پڑھنی پڑے گی، یہ تو نہیں ہوتا۔ جیسے اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کی مثال لیتے ہیں، بہت سے صحابہ ایسے تھے جنہوں نے فوری قرآن اسلام قبول کر لیا، اور بہت سے صحابہ ایسے تھے جنہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مدینہ جانے کے بعد کیا، اور بہت سے ایسے تھے فتح مکہ کے بعد قبول کیا۔ اب کسی کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا بھائی تو نماز تو اس وقت سے فرض ہوئی ہے، اور تو اب آ کے اسلام قبول کر رہا ہے، یا خطبہ حجۃ الوداع کے موقع پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہو کہ بھائی ٹھیک ہے اب تم سارے مسلمان ہو گئے، میرے سامنے موجود ہیں، جو تو جلدی میں پہلے ہو گئے تھے ان کی تو بات الگ ہے، جو آخر میں اب ہوئے ہیں میرے ساتھ نہیں آئے ہیں سفر پہ، ان پہ اب نمازیں جو صاحب کا قضا ہو گئی ہیں وہ فرض وہ ادا کرو نا۔ توبہ اللہ نے اسی لیے ہمارے لیے، انسانوں کے لیے توبہ کا دروازہ رکھا ہے کہ جب تم اس میں داخل ہو جاؤ تو بندہ توبہ میں داخل ہی وہ ہوتا ہے جو شرمندہ ہو جائے۔ اسی لیے میں کہتا ہوں کہ توبہ جو ہے نا انسان کو عذاب سے بچائے گی۔ جتنے مرضی آپ کو آپ کے گناہ جہنم میں نہیں لے کے جائیں گے، آپ کو آپ کی غفلت جہنم میں نہیں لے کے جائے گی، آپ کو آپ کی نافرمانیاں جہنم میں لے کے نہیں جائیں گی، آپ کو آپ کا تکبر اور آپ کا غرور جہنم میں لے کے جائے گا۔ وہ تکبر اور غرور کیسے؟ ایک بندہ گناہ کرتا ہے، اس پہ شرمندہ نہیں ہوتا، نادم نہیں ہوتا، اکڑ جاتا ہے۔ اکڑ جانا یعنی توبہ نہ کرنا۔ اللہ نے اس کو موقع دیا، زندگی ہے، سمپل سی بات ہے، توبہ کرے اور پھر ایمان کی حالت میں جب بندہ گناہ کرتا ہے، ایمان اس کا اس سے نکل جاتا ہے۔ ڈاکٹر سرارہ میں سب کہا کرتے تھے وہ پرندے کی طرح اس کے سر پہ اڑتا رہتا ہے، دیکھتا ہے کہ بندہ کب توبہ کرے اور میں واپس جاؤں۔ ایسے اللہ اپنے فرشتوں سے کہتا ہے میرا بندہ اگر گناہ کا سوچ رہا ہے تو گناہ نہیں لکھنا، اس نے کر بھی لیا تو پھر بھی نہ لکھو، اب کرنے پہ بھی نہیں لکھنا۔ فرشتے کہتے ہیں، اللہ کہتا ہے ہو سکتا ہے ابھی توبہ کر لے،
अभी तौबा कर ले, गुनाह हो गया कोई नहीं, अभी तौबा कर ले, ना लिखो अभी। जब थोड़ा सा वक्त गुजर जाता है, उसका गुरूर उसको नहीं तौबा की तरफ आने देता, तो फिर फरिश्ते उसका गुनाह लिखते हैं। इसीलिए तौबा वाहिद रास्ता है जिससे आप अपने गुनाहों का कफ्फारा अदा कर सकते हैं। वगरना हमारी इबादत जो है ना, मैं पहले भी कह चुका हूं अपनी साबका वीडियोस में, हमारी बख्शिश का जरिया नहीं होगी। हमें सिर्फ बख्शाना है अल्लाह ने, और अपनी रहमत से बख्शना है। और अगर आप जन्नत के तलबगार हैं तो उसका वाहिद रास्ता है कि आप तौबा और अल्लाह की रहमत से नाउमीद ना हो, जैसे अल्लाह ने कहा है कुरान में, ला तकनतु मिन रहमतिल्लाह। अब यही सबसे जरूरी बात है, उसकी रहमत से नाउमीद नहीं होना आपने। जब आप उसकी रहमत से नाउमीद होगे तब आपके लिए अल्लाह जब्बार और कहार है, फिर आपको अजाब देगा। जैसे एक इसी अल्लाह ताला ने एक और जो है ना मकाम पे फरमाया, नब्बी इबादी अन्नी अनल गफूरुर रहीम। ये सूरतुल हुजर है, आयत नंबर 49 है। अल्लाह ताला कहता है मेरे बंदों को खबरदार कर दो कि बेशक मैं हूं बेहद बख्शने वाला, वो अन्ना अजाबी हुवल अजाबुल अलीम। और जो लोग इस चीज को नहीं समझते या इस बात पे नहीं मान लाते कि मैं बख्शने वाला हूं, ये भी, तो फिर उनको बता दो कि मेरा अजाब बड़ा दर्दनाक है। अब किन के लिए अजाब है? जो पहली आयत को नहीं समझ रहे, कि जो बंदों अल्लाह की बख्शने वाली सिफत को नहीं मान रहे, उनके लिए अजाब है। अगर आप से गुनाह हो गए हैं, नमाजें छूट गई हैं और फराइज से आप गाफिल रहे हैं और आपको अल्लाह ने हदायत की तरफ बुला लिया है, आपने तौबा कर ली है, तो फिर जो साबका हो गया ना, उन पे शर्मिंदा होना, रो के एक आंसू गिरा देना काफी है। फिर आने वाली जिंदगी की तरफ अपनी जो तौबा की है ना, उस तौबा का जो पास है, वादा जो आपने अल्लाह से कर लिया ना गुनाह करने का, वो निभाएं। ना कि साबका जिंदगी में जो आपसे हो गया उसकी तरफ तवज्जो दें और 10 सालों में पिछले 50 सालों की नमाजें पढ़ के, अल्लाह को आपकी नमाजों की तादाद से कोई गर्ज नहीं है। मरते दम तक अगर आखिरी दम में भी आकर तौबा कर लोगे तो आपने कोई नमाज भी नहीं ना पढ़ी, तो अल्लाह बख्श देगा। अभी मैंने आपको मिसाल दिया, फिरौन मरने वाला था, कभी उसने नमाज नहीं पढ़ी, वो खुद को रब कहता था, मगर फरिश्तों का डर था कि अगर इसने तौबा कर ली तो अल्लाह बख्श देगा। यानी कि अल्लाह इतना रहमान है, इतना रहीम है कि हमें बख्शने का कोई ना कोई उसको बहाना या सबब चाहिए, और सबब उसने हमें बताए हैं किस तरह पैदा होते हैं। अब आपके पास इतने सबब हैं, इसके बावजूद भी अगर आप इस तरफ नहीं जाते तो फिर आप बदकिस्मतों से हैं। बदकिस्मत हैं या उन लोगों में से जिनके दिलों पे मोहरे हैं, कानों पे और आंखों पे वो कुछ समझ नहीं पा रहे। तो आज का मेरा मौजू यही था कि जब तौबा, रमजान से बेहतर कोई वक्त नहीं है। पिछले रमजान से लेके आज तक जो गुनाह हो गए या पिछली जिंदगी में जो आज तक हो गए, इसमें तौबा करें और अल्लाह से मगफरत करें, अल्लाह आपके सारे गुनाह बख्श देगा। और आखिर में, आखिरी वीडियो के आखिर में, हर वीडियो के, गजा के मुसलमानों के लिए, बैतुल मक़दिस के मुसलमानों के लिए, फ़लस्तीन के मुसलमानों के लिए दुआ जरूर करें। इफ्तारी के वक्त, सहरी के वक्त, तरावी के वक्त, जब जहन में आए उस वक्त दुआ करें, जब कुछ खाने लगे उस वक्त दुआ करें, जब कुछ पीने लगे उस वक्त दुआ करें, जब अच्छे घर पे अच्छे बिस्तर में सोने लगे उनके लिए दुआ करें, क्योंकि वो इन सब चीज़ों से महरूम हैं। दुआ अल्लाह ताला हम लोगों को तौबा की तौफीक दे और हम अपने गुनाहों पे शर्मिंदा होकर इससे तौबा करें। आज के लिए इतना ही। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।